अच्छा जी, ये उस्मान इकबाल जी, सीरियल नंबर इनका 2 पहले रह गया था, तो इसलिए अभी बताया نحمدہو ونسلی علی رسول کریم مباد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب صدر مسجد ساتھ اکرام سمعین اکرام پر شمع اکرام کے پروانوں السلام علیکم میں جس عنوان پر اپنے خیالات کا اظہار کرنے جا رہا ہوں وہ عنوان ہے وہ جو کہتے ہیں یہ بیابانوں کو سواریں گے غم وہ جو کہتے ہیں کہ بھیا بانوں کو سواریں گے غم ان سے پوچھو کہ گجاڑیں گے گلستاں کس نے صاحب صدر اسے منوان سے کب دو شعر آپ حضرات کی نظر کروں گا شاعر کہتا ہے ہم نے سوکھی ہوئی شاخوں پہ لہو چھڑکا تھا ہم نے سوکھی ہوئی شاخوں پہ لہو چھڑکا تھا پھول اگر اب بھی نہ کھلتے تو قیامت کرتے ایک اور شاعر اسی مضمون کو وسعت دیتے ہوئے کہتا ہے کیا اس لیے تقدیر نے چنوائے تھے تنکے کیا اس لیے تقدیر نے چنوائے تھے تنکے کہ بن جائے نشیمن تو کوئی آگ لگا دے صاحب صدر ہمارے مادر وطن کے ساتھ